अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। वहशी माह बिनते सज्जाद किस्त नंबर 1। रात की तारीकी में बिजली के चमकने से कुछ पल की रोशनी होती और फिर अंधेरा छा जाता। हवा की शिद्दत इतनी थी कि दरख्तों के पत्ते टूट टूट कर गिर रहे थे। ऐसा लगता था कि ये तूफ़ानी हवाएं दरख्तों को जड़ समेत उखाड़ देंगी। बादल गरजने की आवाज़ रात की खामोशी को मज़ीद खौफनाक बना रही थी। ये सब किसी आने वाले तूफ़ान की निशानदही करते दिखाई दे रहे थे। वो कदम कदम चलता हुआ सामने ज़मीन पर पड़े दर्द से कराहते शख्स के पास पहुंचा और पंजों के बल उसके सामने बैठ गया। बालों से पकड़कर इसका चेहरा बुलंद किया तो इस शख्स की चीख बुलंद हुई। मुकाबले की गिरफ्त ऐसी थी कि जैसे इसके बालों को जड़ से ही उखाड़ दे। कहा था, आराम से मेरी बात मान लो, बहुत सुकून की मौत दूंगा तुम्हें। लेकिन नहीं, तुमने मेरी बात नहीं मानी और अपने लिए दर्दनाक मौत चुनी। उसने शख्स की आंखों में मौत का खौफ देखकर बर्फीले लहजे में कहा और अपना चाकू निकालने लगा। प्लीज़ प्लीज़ मुझे मत मारो ब्लैक शैडो, मैं तुम्हारे पाँव पड़ता हूँ, मुझे छोड़ दो ब्लैक शैडो, जाने दो मुझे। इस हाकना में इस 40 साला शख्स ने सामने बैठे शख्स के पाँव को हाथ लगाकर जिंदगी की भीख मांगते हुए कहा। आंखों में वहशत वाज़े थी। अगर मैंने तुम्हें छोड़ दिया तो मेरी वहशत ख़त्म हो जाएगी इसहाक, और जब वक्त वहशी की वहशत ख़त्म हो जाए ना, तो समझ जाओ कि उसकी मौत करीब है और मेरा फ़िलहाल मरने का कोई इरादा नहीं है, तो तुम्हें मरना ही पड़ेगा। ब्लैक शैडो ने सख्त लहजे में इसे कहते हुए अपने चाकू से एक ही बार में इसकी रग काट दी थी और वो बन आग की मछली की तरह वहीं पर सड़क पर गिरकर तड़पने लगा। आसमान पर मौजूद बादल भी उसकी बेरहम मौत पर बरस पड़े। अपने चाकू को हाथ पर रखकर उसने बारिश के नीचे किया ताकि बारिश के पानी से इस पर लगा खून साफ हो सके। बिजली के चमकने पर इस वहशी का चेहरा कुछ पल के लिए वासे हुआ था, मगर हल्की सब्ज आंखें जो सुर्ख हो रही थीं, स्याह बाल माथे पर बिखरे हुए थे और कुछ बारिश के बायस गीले होकर माथे के साथ चिपक चुके थे। चेहरे पर काले रंग का कपड़ा बांधे वो शख्स कहीं से भी इस वक्त इंसान नहीं लग रहा था। दूसरी बार बिजली के चमकने पर उसने सर उठाकर आसमान की जानिब देखा था। तुम्हारी कड़क से ज्यादा मुझ में लोगों को जलाकर राख करने की सलाहियत है, उसने कड़कती बिजली को मुखातिब करके कहा और खुद कदम दूसरी जानिब मोड़ लिए। हाथ में चाकू अभी तक मौजूद था। बारिश में तेजी आई तो लाश से निकलते खून भी बारिश का पानी के में शामिल हो गया। ब्लैक शैडो अंधेरे में ही किसी साई की तरह गायब हो चुका था, जबकि पीछे इसहाक का मुर्दा वजूद जंगली जानवरों के रहमो करम पर सड़क के बीचों बीच पड़ा रह गया था। हवा की शिद्दत और बादलों की गरजने की आवाज़ में इजाफा होता चला गया और वो तूफान खामोशी से अपना काम करके जा चुका था। काली जीन्स पर गहरी नीली राउंड नेक शर्ट के ऊपर काला रंग का कोट पहने वो हस्बे मामूल आंखों पर भूरा चश्मा लगाए मुस्कुराता हुआ यूनिवर्सिटी के गेट में दाखिल हुआ था। बहुत से लोगों ने उसे रुक कर देखा था जैसे आज पहली मर्तबा देख रहे हों। हालांकि वो रोज़ उसे इसी वक्त यूनिवर्सिटी में देखते थे। वो किसी भी तरह ध्यान दिए बगैर सीधा अपने ऑफिस की जानिब बढ़ गया ताकि वहाँ से अपने स्टूडेंट्स के टेस्ट उठा सके जो उसने कल इनसे लिया था। सर राहिद, अभी वो अपने ऑफिस में पहुंचा ही था जब दरवाजे पर दस्तक के साथ ये आवाज़ आई। राहिद ने एक नज़र दरवाजे को देखा और फिर अपनी कुर्सी पर बैठ गया। कम इन, उसने मेज़ के दराज से टेस्ट पेपर निकालते हुए कहा जब वो कमरे में दाखिल हुआ। तो सुरमई आंखें बहुत गौर से टेस्ट को देखने में मसरूफ़ थीं। सर, आपसे बात करनी थी, अरहम नामी नौजवान लड़के ने उसके सामने मुअद्दब से खड़े होते हुए कहा। बोले अरहम, क्या बात करनी है आपको? राहत ने अब की बात सुरमई आंखें उठाकर सामने खड़े लड़के को देखकर कहा और कुर्सी से टेक लगा दी। सर, हमने सुना है कि आप किसी रिसर्च के लिए पाकिस्तान जाने वाले हैं, क्या ये बात दुरुस्त है? अरहम ने पूरा एतमाद लहजे में कहा। अलबत्ता अपने प्रोफेसर से इस तरह पूछते हुए उसे अच्छा तो नहीं लग रहा था, लेकिन वो क्लास के मजबूर करने पर उसके ऑफिस में आ ही गया था ताकि डॉक्टर राहिद अरसलान के पाकिस्तान जाने की खबर की तस्दीक कर सकें। थोड़ा बहुत तजस्सुस तो उसे खुद भी था और वो क्लास का सीआर भी था। बस फिर पूरी क्लास ने उसे बली का बकरा बनाकर भेज दिया था। आपने बिल्कुल ठीक सुना है कि मैं पाकिस्तान जा रहा हूँ, लेकिन सिर्फ कुछ अरसे के लिए। आप लोगों की जान इतनी आसानी से मुझसे नहीं छूटने वाली। मैं अपनी जगह डॉक्टर रॉबर्ट को आपकी क्लास सौंप कर जाऊँगा, और वैसे भी मुझे इल्म है कि आपकी क्लास इनको कितना पसंद करती है। मुझे उम्मीद है वो आपको मेरी कमी महसूस नहीं होने देंगे, उसने मुस्कुराते हुए कहा, जिसकी वजह से उसकी सुरमई आंखें भी मुस्कुरा दी। और ऐसा बहुत कम होता था कि उसकी आंखें उसके चेहरे का साथ दें,
لیکن اس مسکراہٹ کے پیچھے چھپے سچ کو تو وہ صرف پروفیسر ڈاکٹر زاہد ارسلان کے اسٹوڈنٹس ہی اچھے سے جانتے تھے۔ تبھی ارحم کا چہرہ اس کی بات پر لٹک گیا۔ ٹھیک ہے سر، تھینکس۔ ارحم چہرے پر 12 بجائے اس کے آفس سے باہر نکلا، جہاں اس کے دوست ولیم اور ہنری اپنی اپنی ہلکی نیلی آنکھوں میں ڈھیر سارا تجسس دیے اس کے انتظار میں ہی کھڑے تھے۔ کیا ہوا ارحم؟ سر نے کیا کہا؟ ولیم نے آگے بڑھ کر اس سے پوچھا تو اس کا لٹکا ہوا چہرہ مزید لٹک گیا، جسے ان دونوں نے غور سے دیکھا۔ سر نے بولا ہے کہ وہ جا تو رہے ہیں پاکستان، لیکن اپنی جگہ سر رابرٹ کو ہماری کلاس دے کر جا رہے ہیں۔ ارحم نے برا سا منہ بنا کر کہا، جس پر ولیم اور ہنری کے چہرے بھی لٹک گئے۔ وہ تو سب بہت خوش ہوئے تھے جب انہیں پتہ چلا تھا کہ اس کی بایوٹی کے پروفیسر ڈاکٹر راہد کچھ عرصے کے لیے ریسرچ کی وجہ سے پاکستان جا رہے تھے، لیکن ان کے پروفیسر نے تو ان کی خوشیوں پر بالٹی بھر بھر کے پانی پھیر دیا تھا۔ نہ صرف اتنا، بلکہ وہ اپنی جگہ ڈاکٹر رابرٹ کو ان کی کلاس دے کر جا رہے تھے، جن سے تو وہ پوری کلاس پہلے سے ہی دور بھاگتی تھی، اور اب تو پورے 1 مہینے کے لیے انہیں پروفیسر رابرٹ کو برداشت کرنا پڑنا تھا۔ یار وہ ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ کیا ہمیں وہ 2 پل کے لیے سکون کا سانس لینے کا حق نہیں ہے؟ ہنری نے تو باقاعدہ سر پکڑ کر کہا، جیسے بیچارے کا بہت بڑا نقصان ہو گیا ہو۔ برو، ہم بے بس ہیں، کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ تو بہتر ہے ابھی کے لیے کلاس میں پہنچے، کہیں ایسا نہ ہو کہ جانے سے پہلے پروفیسر راہد ہماری عزت کر کے جائیں۔ ولیم نے ہنری کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے دلاسا دے کر کہا، اور قدم کلاس کی جانب بڑھا دیے، کیونکہ ٹھیک 5 منٹ بعد پروفیسر ڈاکٹر راہد ارسلان کا لیکچر تھا۔ ان کی کلاس میں تبھی اس کی دیکھا دیکھی ارحم اور ہنری بھی بے دلی سے کلاس کی جانب چل پڑے۔ جیسے ہی وہ کلاس میں پہنچے تھے، ٹھیک اس کے بعد ہی وہ کلاس میں داخل ہوا تھا۔ چہرے پر سنجیدگی طاری تھی، البتہ آنکھیں مسکرا رہی تھیں ہمیشہ کی طرح۔ سر، آپ اپنی جگہ سر رابرٹ کو ہماری کلاس کیوں دے کر جا رہے ہیں؟ اس کے روسٹر روم پر پہنچنے سے پہلے ہی ایلس نامی فرینچ لڑکی نے اپنی جگہ سے کھڑے ہو کر پوچھا، اور ہم نے کلاس میں آ کر سب سے پہلے پوری کلاس کو سر رابرٹ والا جھٹکا دیا تھا۔ تبھی ایلس نے سیدھا راہد سے پوچھا، میری مرضی، میں اپنی جگہ جس کو بھی آپ کی کلاس کی ذمہ داری دے کر جاؤں، اور ویسے بھی میں کون سا ہمیشہ کے لیے جا رہا ہوں، بس 1 مہینے کی بات ہے اور میں واپس آ جاؤں گا۔ راہد نے چہرے پر ایک پرسرار سی مسکراہٹ سجائے کہا، البتہ اب آنکھوں میں سنجیدگی کا تاثر تھا، اور اس کی آنکھیں کبھی بھی اس کے چہرے کے تاثرات کا ساتھ نہیں دیتی تھیں، ہمیشہ مخالف تاثر دیتی ہوتی تھیں۔ کسی اور کو کچھ پوچھنا ہے یا میں آج کا لیکچر شروع کر دوں؟ اس نے پوری کلاس پر ایک نظر دوڑاتے ہوئے پوچھا۔ لہجہ اب کی بار سنجیدہ تھا اور آنکھوں کی مسکراہٹ واپس آ چکی تھی۔ نو سر، پوری کلاس نے ایک ساتھ کہا تو اس نے لیکچر دینا شروع کر دیا۔ وہ جانتا تھا کہ پوری کلاس کو اس نے کتنا بڑا صدمہ دیا ہے اپنی جگہ رابرٹ کو دے کر، لیکن وہ یہ بھی جانتا تھا کہ پوری یونیورسٹی آف سڈنی میں کوئی اس کی جگہ اچھے سے اس کا کام سنبھال سکتا تھا تو وہ رابرٹ براؤن ہی تھا، جس کے ساتھ وہ پچھلے 2 سال سے اسی یونیورسٹی میں پڑھا رہا تھا۔ ان 2 سالوں میں اس کی رابرٹ سے دوستی ہو گئی تھی اور وہ ایک دوسرے کو اچھی طرح سے جانتے بھی تھے۔ تبھی راہد کے ایک دفعہ کہنے پر رابرٹ نے اس کے تمام کام اپنے ذمہ لے لیے تھے، کیونکہ یونی کی طرف سے راہد کو ریسرچ کے لیے پاکستان بھیجا جا رہا تھا۔ گرمیوں کا موسم آنے والا تھا، سردیاں اپنے اختتام کو پہنچ رہی تھیں، ایسے میں سورج کی تپش میں بھی اضافہ ہو چکا تھا، دن لمبے ہو چکے تھے اور راتیں چھوٹی۔ میرا بیٹا اٹھ جاؤ، اب دیکھو سورج سر پر چڑھ آیا ہے، شائستہ بیگم نے اپنی بڑی بیٹی کے دروازے پر دستک دیتے ہوئے کہا، جو دن چڑھے تک سونے کی عادی تھی۔ بس کر دے اماں، آپ روز کہتی ہیں کہ سورج سر پر چڑھایا، میں نے تو آج تک کسی کے سر پر سورج کو چڑھ کر بیٹھے ہوئے نہیں دیکھا۔ وہ جو بھی تھوڑی دیر اور سونا چاہتی تھی کہ ماں کے مسلسل اٹھانے پر بیڈ سے اٹھی اور دروازہ کھول کر بڑبڑاتی ہوئی بستر ٹھیک کرنے لگی۔ بادامی آنکھوں میں ابھی بھی نیند کے آثار تھے۔ بے وقوف، سورج سر پر چڑھنے کا مطلب ہے کہ دن ہونے کو آیا ہے اور تمہاری ابھی تک صبح نہیں ہوئی۔ انہوں نے اس کے چر پر تھپڑ لگاتے ہوئے خفگی سے کہا اور اس کا کمرہ سمیٹنے لگی۔ اماں، آپ کو پتا تو ہے میں نے 2 بجے یونیورسٹی جانا ہوتا ہے اور پھر رات کو واپس آنا ہوتا ہے، اس لیے میں دیر تک سوتی ہوں تاکہ زیادہ تھکن نہ ہو مجھے پڑھائی کرتے وقت۔ مرحا نے ماں کے گرد بازو حائل کرتے ہوئے بڑے پیار سے کہا۔ ہاں ہاں بس، مجھے سب پتا ہے، یہ سب فضول بہانے ہیں تمہارے۔ انہوں نے اس کے بازو خود سے ہٹاتے ہوئے ذرا سخت لہجے میں کہا، جس پر وہ بسورتی ہوئی واش روم میں گھس گئی تاکہ جلدی سے تیار ہو سکے۔
تقریباً 5 منٹ میں وہ تیار ہو کر نیچے آئی، جہاں اس کی چھوٹی بہنیں اپنے کالج کا کام لاؤنج میں بیٹھ کر رہی تھیں۔ آج اب جلدی اٹھ گئی آپ ہی؟ زارا نے اپنی کتاب سے سر اٹھا کر اسے دیکھتے ہوئے کہا، جو کچن میں جا رہی تھی تاکہ ناشتہ کر سکے۔ اسے تم جلدی کہتی ہو؟ ذرا ٹائم دیکھو، 12 بج چکے ہیں اور تم آپ ہی کو کہہ رہی ہو کہ وہ جلدی اٹھی ہیں۔ رمشا نے زارا کے سر پر تھپڑ لگا کر کہا تو وہ اسے گھورنے لگی، جبکہ میرا ان دونوں کی باتوں کو نظر انداز کرتی کچن سے اپنا ناشتہ لا کر ٹیبل پر رکھ چکی تھی۔ تم لوگ مجھے بتایا مت کرو کہ میں جلدی اٹھی ہوں یا دیر سے، میں بڑی ہوں تم دونوں سے، تم لوگ نہیں۔ میرا نے ان کے سر پر پہنچ کر سخت لہجے میں کہا، جس پر وہ دونوں منہ بناتی اپنا اپنا سر کتابوں میں دے چکی تھی۔ انہیں واپس اپنے کام میں مصروف ہوتا دیکھ کر وہ بھی واپس ڈائننگ ٹیبل پر آ کر بیٹھ گئی اور اپنے ناشتے کے ساتھ انصاف کرنے لگی۔ وہ ناشتہ جو دن کے 12 بجے کرتی تھی۔ سجاد اوان اور شائستہ سجاد پچھلے 25 سالوں سے فیصل آباد میں رہائش پذیر تھے۔ خدا نے انہیں 3 رحمتوں سے نوازا تھا۔ سب سے بڑی مرحا سجاد تھی، جو 22 سال کی تھی اور سائیکالوجی میں BS کر رہی تھی، جبکہ اس سے چھوٹی زارا تھی، جو FSC پارٹ 2 میں، اور اس سے 1 سال چھوٹی رمشا FSC پارٹ 1 میں تھی۔ سجاد صاحب ایک جانے مانے وکیل تھے، جبکہ ان کی زوجہ شائستہ سجاد ہاؤس وائف ہونے کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر بھی تھی، لیکن مرحا کی پیدائش کے بعد انہوں نے اپنی جاب چھوڑ دی تھی تاکہ اپنی بیٹی کا بہتر طریقے سے خیال رکھ سکے۔ سجاد صاحب نے ان کو ایک کلینک کھول کر دیا تھا۔ وہ جانتے تھے کہ ان کی بیوی کو ڈاکٹری کا کتنا شوق ہے، اور وہ تو ویسے ہی خدمت خلق کے جذبے کے تحت ہر کسی کے لیے آسانیاں پیدا کرنا چاہتی تھی۔ وہ اپنے پاس آنے والے غریب اور مستحق مریضوں کا مفت علاج کرتی تھی۔ ان کے اسی جذبے کو دیکھتے ہوئے سجاد صاحب نے ان کے لیے ایک کلینک کھولنے کا فیصلہ کیا، جو بہت صحیح ثابت ہوا تھا۔ شائستہ بیگم ہفتے میں 5 دن کلینک پر جاتی تھیں اور 2 دن وہ گھر میں رہتی تھیں۔ اگر کسی مریض کو ایمرجنسی ہو تو وہ اسے اپنے گھر میں ہی بلا لیتی تھی۔ ان کا گھر ان کی بیٹیوں کی وجہ سے جنت نظیر لگتا تھا۔ وہ خدا کا ہمیشہ شکر ادا کرتی تھیں کہ اس نے اتنے اچھے شریک حیات اور اولاد سے نوازا تھا۔ آج کتنے بجے واپس آنا ہے تم نے؟ شائستہ بیگم نے ان سب کے کپڑے مشین میں ڈالتے ہوئے مرحا سے پوچھا، جو باہر لان میں اپنی کیٹو کے ساتھ کھیلنے میں مصروف تھی۔ 7 بجے چھٹی ہوگی اماں، 8 بجے سے پہلے آ جاؤں گی، اس نے کیٹو کو گود میں اٹھاتے ہوئے کہا اور اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرنے لگی۔ کیٹو نامی وہ سفید بالوں والی بلی بہت مزے سے اس کی گود میں سر رکھے آنکھیں موندے بیٹھی تھی۔ کتنی دفعہ کہا اسے گود میں مت اٹھایا کرو، بیمار پڑ جاؤ گی، جراثیم لگ جاتے ہیں، 1000 مرتبہ سمجھایا، لیکن مجال ہے جو تم پر اثر ہو جائے میری کسی بات کا۔ انہوں نے بلی کو گود میں بٹھاتے دیکھا تو غصے سے کہنے لگی، لیکن اس پر اثر کہاں ہونے والا تھا۔ وہ مزے سے بلی کے بالوں میں ہاتھ چلاتی رہی۔ امن نہیں ہوتی میں بیمار، اب پریشان نہ ہوا کرے میرے لیے۔ مرحا نے ماں کے پاس پہنچ کر ان کے گلے لگتے ہوئے اسے اتنے لاڈ سے کہا کہ وہ مسکرا دی۔ بس زیادہ مکھن لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ شائستہ بیگم نے اسے خود سے الگ کرتے ہوئے کہا تو برا سا منہ بنا کر کھڑی ہو گئی، جس پر وہ مسکرا دی اور اس کا ماتھا چوما۔ اچھا اماں، اب میں یونیورسٹی کے لیے تیار ہو جاؤں، نہیں تو لیٹ ہو جاؤں گی، اس نے ماں کا گال چومتے ہوئے کہا اور بھاگتے ہوئے اندر چلی گئی تاکہ تیار ہو سکے۔ نیلے رنگ کا ٹریک سوٹ پہنے، کانوں میں بلوٹوتھ لگائے، ہلکی سبز آنکھوں میں سنجیدگی لیے وہ پارک میں جاگنگ کرنے میں موجود تھا، جبکہ وہاں موجود ہر لڑکی اس پرکشش شخص کو دیکھنے میں مصروف تھی، جو ہر چیز سے بے نیاز ہو کر جاگنگ کرنے میں مگن تھا۔ ایکسکیوز می مسٹر، اپنے پیچھے سے آتی آواز پر اس نے مڑ کر دیکھا تو ایک آسٹریلین لڑکی، جو غالباً 19-20 سال کی ہوگی، ہلکی نیلی آنکھوں میں ڈھیر ساری پسندیدگی لیے اسے اپنے سامنے کھڑے 6 فٹ کے قد والے شخص کو دیکھے جا رہی تھی۔ یس، اس نے اپنی ہلکی سبز آنکھوں میں سخت بیزاری لیے سخت لہجے میں ہی سامنے کھڑی لڑکی سے پوچھی۔ ایکچولی آئی وانٹ ٹو بی یور فرینڈ، اس لڑکی نے اس کی آنکھوں کے تاثرات کو دیکھ کر نظریں جھکا کر کہا۔ مقابل کی آنکھیں تھیں ہی ایسی جنہیں دیکھ کر کوئی بھی ان کا اسیر ہو جائے یا کوئی بھی ان سے خوف زدہ ہو جائے۔ آئی ایم ناٹ انٹرسٹڈ، سوری، اس نے بغیر اس لڑکی کی جانب دیکھ کر سرد لہجے میں کہا اور اپنے قدم واپس اپنے ٹریک کی جانب موڑ دیے، جس پر وہ بھاگتا ہوا آ رہا تھا۔ یہ آج پہلی مرتبہ نہیں ہوا تھا کہ کسی لڑکی نے اس سے دوستی کی درخواست کی ہو۔ وہ جب سے آسٹریلیا آیا تھا، اور خاص طور پر وہ جب سے یہاں دی روکس میں شفٹ ہوا تھا، ہر دوسرے دن کوئی نہ کوئی لڑکی اس سے دوستی کی خواہش ظاہر کر ہی دیتی تھی، لیکن وہ عام لوگوں کی طرح اس چیز سے خوش ہونے والا نہیں تھا۔ اسے اپنے کام سے عشق تھا، اور اس کے کام میں لڑکی ذات کی کوئی گنجائش نہیں بچتی تھی۔ وہ موت تھا، موت کا سایہ، بلیک شیڈو،
इस लड़की ने दूर तक उसे खुद से दूर जाते देखा और फिर शिकस्ता सी वापस लौट गई। अभी उसने 2 ही चक्कर मुकम्मल किए थे कि उसका फ़ोन बजने लगा। उसने पार्क में रखी बेंच पर बैठते हुए कान में लगे ब्लूटूथ का बटन दबाया और अपनी पानी वाली बोतल से पानी पीने लगा। हाँ बोलो जोसेफ। उसने पानी की बोतल वापस बेंच पर रखकर कहा जो अभी उसे कॉल करता था। उसे तब तक बोलने की इजाज़त नहीं होती थी जब तक वो खुद ना बोले इनको बोलने के लिए। तुम्हारे लिए एक नया शिकार आया है ब्लैक शैडो। जोसेफ नामी अमेरिकन लड़के ने अपने मखसूस पुरसरार लहजे में कहा तो वो मुस्कुरा दिया, जिसकी वजह से उसकी हल्की सब्ज आंखें और भी पुरकशिश लगने लगी। कहाँ जाना है शिकार करने? उसने मुस्कुराते हुए पूछा। उसे मज़ा आता था जब भी उसे कोई नया शिकार मिलता था। एक अजीब सा सुकून मिलता था उसे अपने शिकार को तड़पता हुआ देखकर। पाकिस्तान जाना पड़ेगा तुम्हें ब्लैक शैडो, वहाँ जहाँ तुम आज तक नहीं गए। फिर भी तुम्हारी वहशत और दहशत वहाँ मशहूर है। इसी वजह से हैरी ने उस दफ़ा वहाँ से ही शिकार ढूंढा है ताकि तुम खुद जाकर वहाँ अपनी पहचान बना सको, इनको दिखा सको कि जिस वहशी दरिंदे के बारे में उन्होंने आज तक सुना है वो दिखता कैसा है। उसने ब्लैक शैडो को तफसील से एक एक बात बताते हुए कहा तो उसकी मुस्कुराहट और भी गहरी होती गई। इस बार के शिकार में बहुत मज़ा आने वाला है जोसेफ, बहुत मज़ा। ब्लैक शैडो ने कहकर कहकहा लगाया तो दूसरी जानब जोसेफ भी खुलकर हंस दिया। वो जानता था कि इसने शिकार की मौत बड़ी दर्दनाक होने वाली थी, क्योंकि जिस शिकार में शिकार को देखने से पहले ही ब्लैक शैडो को मज़ा आने लगे तो फिर इस शिकार का शिकार करते वक्त क्या हालत होगी। इसके एकदम से जोसेफ को इसहाक की लाश याद आई जो कल ही रात को वो देखकर आया था। ब्लैक शैडो ने तो सिर्फ इसका गला काटा था, जबकि जंगल के जंगली जानवरों ने उसे ऐसे चीड़ फाड़ खाया था कि उसे देखकर अंदाज़ा लगाना मुश्किल था कि आया वो एक इंसान की ही लाश है या किसी मुर्दा जानवर की, जिसे गीदड़ों ने मारकर घेर कर मार डाला हो। कब तक निकलोगे तुम फिर यहाँ से? जोसेफ ने इसहाक की लाश के ख्याल से निकलते हुए इससे पूछा। देखूंगा, जब दिल किया चला जाऊंगा, और वैसे भी मैं चाहता हूँ मेरा शिकार कुछ सांसें मजीद ले ले। ब्लैक शैडो ने संजीदा लहजे में कहकर फ़ोन काट दिया। जोसेफ जानता था कि वह अपनी मर्जी का मालिक है, तभी अपने नए शिकार की सारी मालूमात भेजकर वो भी अपने काम में मसरूफ़ हो गया। इसका काम बस इतना ही होता था कि जो भी नया केस इनके पास आए उसकी सारी मालूमात ब्लैक शैडो को भेजना, लेकिन आज तक उसने कभी भी उसे नहीं देखा था। जब भी जोसेफ का राब्ता इससे हुआ वो फ़ोन के ज़रिए से ही हुआ था। यहाँ तक कि जोसेफ को इसका असल नाम भी नहीं मालूम था, लेकिन एक बात उसे उसके बारे में बहुत अच्छे से पता थी कि वो मौत का साया है। जहाँ कहीं भी जाता है किसी न किसी के लिए अजल का पैगाम साथ लेकर जाता है। जोसेफ को इसके साथ काम करते 2 साल होने को आए थे, और इस अरसे में उसने कोई भी शिकार जो ब्लैक शैडो को दिया जाता है इसको जिंदा सलामत नहीं देखा था। एक बात जो ब्लैक शैडो की इसको पसंद थी वो ये थी कि वो लोगों को इनके डर से मारता था। अगर किसी को पानी से डर लगता था तो उसे पानी में डुबोकर ही मारता था। ऊंचाई से डरने वालों को ऐसी जगह से गिराता कि इनके टुकड़े टुकड़े हो जाते, लेकिन वह कभी भी नाकाम नहीं हुआ था। इसके काम करने का तरीका अलग था। जब वो अपने शिकार को दर्द और तकलीफ से तड़पता हुआ देखता था तो इसके अंदर सुकून सा उतर जाता था। इसे लोगों की जज्बात की परवाह नहीं थी। वो बेहिस वहशी था जो अपने शिकार की मौत के घाट उतार कर ही दम लेता था। वो ऐसा साया था कि जब वो किसी के पीछे पड़ जाता तो उसे कब्र में उतार कर ही उसकी जान छोड़ता था। क्या ये शख्स शुरू से ही ऐसा है? जोसेफ ने कुछ अर्सा पहले अपने बॉस से सवाल किया था जो ब्लैक शैडो को बनाने वाला था, जिसने सालों मेहनत की थी इस 15 साल के लड़के पर, इसको इस मकाम पर पहुंचाने के लिए जहां वो आज था। पहले कैसा था मुझे नहीं पता, लेकिन जब से ये मेरी सरपरस्ती में आया है ऐसा ही बना दिया है मैंने इसे। मैंने इसके अंदर से जज्बात ख़त्म कर दिए हैं। वहशी दरिंदा बनाया है मैंने इसे। जोसेफ की बात पर वो जो काले धंधों की दुनिया में शहंशाह के नाम से मशहूर था, सिगार का गहरा कश लेते हुए काफ़ी फ़ख्र से गोया होते हुए बोला था। शहंशाह की दाएं आंख पत्थर की थी जो इसे खौफनाक बनाती थी। इसकी बात पर जोसेफ खामोशी से सर झुका गया, क्योंकि इससे ज़्यादा सवाल करने पर वो मौत को दावत देता, जो वो हरगिज़ नहीं चाहता था। लेकिन उसे ब्लैक शैडो को जानने के बारे में तजस्सुस हुआ था। वो इसके बारे में सब जानना चाहता था, लेकिन इस काली दुनिया में आने से पहले की ज़िंदगी के बारे में वो कुछ जान नहीं पाया था, और ब्लैक शैडो से वो पूछ नहीं सकता था। लेकिन उसे इरादा कर रखा था कि एक ना एक दिन वो ब्लैक शैडो की सारी कहानी ज़रूर जानेगा। मिरहा, कहाँ हो तुम?
کومل نے میرا کی آواز فون پر سنتے ہی بے چینی سے پوچھا، کیونکہ کومل اپنے پچھلے 2 گھنٹے سے کال کر کر کے تھک چکی تھی اور وہ میڈم فون اٹھانے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ کہیں نہیں یار، ادھر ہی تھی۔ آج ذرا فون کی چارجنگ کم تھی تو اس لیے میں نے اسے اٹھایا ہی نہیں، میرا نے جھنجھلائی ہوئی آواز میں کہا۔ آج صبح سے ہی وہ شائستہ بیگم کے ساتھ سارے گھر کی صفائی کروا کر تھک چکی تھی، تو سونے پر سہاگا آج انہوں نے اسے یونیورسٹی بھی نہیں جانے دیا، جس پر اس کا موڈ اچھا خاصا خراب ہوا تھا۔ یونی تشریف کیوں نہیں لائی تم؟ پتہ بھی ہے میرا 1 منٹ نہیں گزرتا تمہارے بغیر، اب سارا دن کیا کروں گی میں یہاں پر اکیلی؟ کومل نے دکھی لہجے میں کہا، کیونکہ ابھی تو صرف 1 لیکچر ہوا تھا اس کا اور وہ بور ہو کر پک چکی تھی۔ ابھی تو 3 لیکچر اور بھی ہونے تھے۔ کومل کا دیکھ کیا کہ وہ بھاگ جائے وہاں سے، بھلا کیسے وہ اپنی اکلوتی دوست کے بغیر اتنا وقت گزار سکتی تھی؟ لیکن اس کی مجبوری تھی، وہ واپس گھر بھی نہیں جا سکتی تھی۔ ایک کام کرو کومل، اپنے ڈپارٹمنٹ کی گراؤنڈ میں بیٹھ کر مکھیاں مارو، اور اگر ان سے بھی گزارا نہ ہو تو ساتھ والے فزکس اور انگلش کے ڈپارٹمنٹ کی مکھیاں بھی مار لینا، تمہارا اچھا وقت گزر جائے گا۔ میرا نے اس کی باتوں پر جل کر مشورہ دیا، مطلب کہ حد ہوتی ہے، اس کا کون سا وقت گزر جانا تھا اپنی دوست کے بغیر؟ لیکن مجبوری تھی، اب وہ اپنی ماں کو نہیں منع کر سکتی تھی نا۔ واہ میرا بیگم واہ، شرم تو نہیں آ رہی اس قسم کا گھٹیا مشورہ دیتے ہوئے؟ اب میں مکھیاں ماروں گی؟ میں یعنی کومل سلطان جتوئی مکھیاں مارے گی؟ چلو اپنے ڈپارٹمنٹ تک تو ٹھیک تھا، لیکن ہمسائے ڈپارٹمنٹ کی مکھیاں میں کیوں ماروں؟ اپنی سب سے اچھی اور اکلوتی حق حلال کی دوست کا مشورہ سن کر اس کے کانوں میں سے دھواں نکلنے لگا تھا، اور وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اس کی میرا اسے مکھیاں مار کر وقت گزارنے کا مشورہ دے گی۔ اف خدایا، کس پاگل کو میرے متھے مار دیا آپ نے؟ میں اس پر طنز کر رہی ہوں اور یہ مہارانی اپنے 2 روپے کے انا لے کر رونے بیٹھ گئی ہے۔ کومل کی باتوں پر میرا کا سر باقاعدہ گھوم گیا۔ وہ تو اسے طنزیہ مشورہ دے رہی تھی اور وہ پاگل سچ سمجھ کر اپنی انا کا مسئلہ بنا کر بیٹھ گئی تھی۔ لو، تو مجھے کون سا خواب آنا تھا کہ تم مجھ پر طنز کر رہی ہو؟ حد ہوتی ہے مرہو، اپنے دوست کے ساتھ کوئی ایسا کرتا ہے کیا؟ ایک تو میں پہلے ہی پریشان ہوں کہ تمہارے بغیر کلاس میں دل کیسے لگاؤں گی، اوپر سے تم یہ اوٹ پٹانگ مشورے اور طنز لے کر بیٹھ گئی ہو۔ اب کی بار کومل نے کافی سنجیدہ انداز میں شکوہ کیا، تبھی مرحا بھی خاموش ہو گئی۔ وہ جانتی تھی کہ جب بھی کومل زیادہ خوش یا پریشان ہوتی تھی تو اس کو مرہو کہہ کر ہی پکارتی تھی، اور اس کے ایسا کہنے پر وہ جان گئی تھی کہ وہ سچ میں پریشان ہے۔ اچھا یار کومل، سوری، تم ایسا کرو کلاس بنک کر لو یا پھر گھر چلی جاؤ، آنٹی کو کہنا تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ اب کی بار اس نے اس کو اچھا خاصا مخلصانہ مشورہ دیا تھا، جس پر عمل کرنے کے بارے میں کومل سوچنے لگی۔ ہاں، اب ایسا ہی کرنا پڑے گا، اور مہربانی ہوگی تمہاری، کل لازمی یوں نہیں آنا ورنہ میں نے تمہیں منہ توڑ دینا ہے تمہارے گھر آ کر، سمجھی؟ کومل نے مصنوعی غصے سے کہتے ہوئے کال کاٹ دی، جبکہ اس کی باتوں پر ایک بھرپور مسکراہٹ مرحا کے ہونٹوں پر پھیل گئی۔ کومل سے بات کرنے کے بعد وہ باہر لان میں جا کر اپنے گود میں کیٹو کو لے کر بیٹھ گئی تھی۔ اس کی بہنیں زارا اور رمشا شام کی چائے کے ساتھ کباب لے کر ہنستی مسکراتی اس کے پاس رکھی کرسیوں پر ہی بیٹھ گئی۔ آج تو بارش آئے گی، میری چینو مینو گھر کے کام کر رہی ہیں، مرحا نے مسکراتے ہوئے اپنا چائے کا کپ اٹھا کر کہا، تو رمشا نے ایک نظر زارا کو دیکھا اور آنکھوں ہی آنکھوں میں اشارہ کیا، جو مرحا کی زیرک نگاہوں سے چھپ نہیں سکا، لیکن اس نے خاموش رہنا بہتر سمجھا۔ اب ایسی بھی بات نہیں ہے آپی، آپ تو دن میں چلی جاتی ہیں یوں نہیں، پیچھے میں اور زارا ہی اماں کے ساتھ کام کرواتے ہیں، رمشا نے کباب کا ٹکڑا منہ میں رکھ کر جتاتے ہوئے انداز میں اپنی بڑی بہن کو دیکھ کر کہا۔ مرحا نے اسے گھوری سے نوازا تو وہ کھسیانی سی ہو کر زارا کی جانب مدد طلب نظروں سے دیکھنے لگی۔ اس کو چھوڑیں آپی، ایسے ہی باتیں کرتی رہتی ہے، چاہے جتنی مرضی کروا لو، زارا نے ایک مصنوعی گھوری سے رمشا کی جانب دیکھ کر کہا، تو مرحا ان کی حرکتوں سے اب کی بار شک میں مبتلا ہوئی، تبھی تو کیٹو کو گود سے اتار کر اب وہ ان دونوں کی جانب مکمل طور پر متوجہ ہو کر بیٹھ گئی۔ یہ فضول باتیں چھوڑو اور سیدھے طریقے سے بتاؤ کام کیا کروانا ہے تم دونوں نے مجھ سے؟ مرحا نے چائے کا خالی کپ میز پر رکھتے ہوئے سنجیدہ انداز میں پوچھا، تو ایک پل کے لیے تو وہ دونوں گڑبڑا گئی، لیکن پھر فوراً سنبھل بھی گئی۔ وہ آپی، ہمارے کالج کا ٹرپ جا رہا ہے مری، تو زارا اور میں بھی جانا چاہتے ہیں، آپ پلیز اماں پاپا سے اجازت دلوا دیں۔ اپنی بڑی بہن کی سنجیدگی سے پوچھنے پر رمشا نے بلی تھیلے سے باہر نکال ہی دی، جس کے لیے وہ اتنی تمہید باندھ رہی تھی۔ اوہ، تو یہ بات ہے، تبھی تم لوگوں کو آج اپنی بڑی بہن کی یاد آ گئی۔ وہی میں کہوں کہ آج سورج مغرب سے کیسے نکل آیا،
जो मेरी चीनू मीनू मेरे लिए चाय और कबाब बना कर लाई हैं। मिरहा ने इन दोनों को कड़े तेवरों से घूरते हुए तंजिया लहजे में कहा तो वो दोनों मुंह लटकाकर बैठ गई। कुछ देर पहले वाली मुस्कुराहट अब इनके चेहरों से गायब हो चुकी थी। प्लीज़ आपी, आप बाबा से बात करें ना, वो मान जाएंगे, और अगर वो मान गए तो अम्मा भी मान जाएंगी। प्लीज़ आपी। ज़ारा ने इतना आहिस्ता कहा कि बमुश्किल इसकी आवाज़ मिरहा के कानों तक पहुंच पाई थी। अच्छा ठीक है, अब मैं इस तरह मुंह लटकाने की ज़रूरत नहीं है। बाबा रात को घर आएंगे तो मैं इनसे बात करूंगी। मिरहा ने इनके उतरे हुए उदास चेहरे देखो तो इनके बालों को हाथ से खराब करती हुई वो मुस्कुराकर बोली, जिस पर सारा और रिमशा के मुरझाए चेहरे एक लम्हे में दोबारा खिल उठे। सच्ची आपी, आप बात करेंगी? कितनी अच्छी हैं आप, लव यू। रिमशा ने खुशी से उठकर मिरहा को गले लगाकर हंसकर कहा तो उसकी देखा देखी सारा ने भी अपने बाजू दोनों बहनों के गिर्द हायल कर दिए। लेकिन मेरी एक शर्त है चीनो मीनो। अभी वो ठीक से खुश भी नहीं हो पाई थी और मिरहा ने इनके सर पर धमाका किया। कैसी शर्त आपी? अब की बार सारा ने भी मशकूक नज़रों से उसे देखते हुए पूछा तो वो खिलखिला उठी। शर्त यह है कि तुम दोनों मेरी प्रैक्टिकल की नोटबुक्स बनाओगी इस सेमेस्टर की। अगर मंजूर है तो ठीक, वरना भूल जाओ ट्रिप व्रिप को। मिरहा ने इनकी हालत से लुत्फानंदोज होते हुए बड़े मज़े से कहा, जबकि वो दोनों आंखों में गुस्सा और गम लिए उसे देख रही थी। हमें मंजूर है, रिमशा ने मुंह बसूर कर कहा तो बहुत जब्त के बावजूद भी मिरहा का कहा लॉन में बुलंद हुआ। वह दोनों उसे हंसता देखकर वहां से उठकर अंदर जाने लगी। आप हमेशा ऐसा ही करती हैं आप ही। ज़ारा ने खफा खफा अंदाज में इसके सामने से कप उठाते हुए कहा, मेरी चीनू, ये दुनिया कुछ भी कर लो और कुछ दो कुछ लो और कुछ दो के असूल पर चलती है। ऐसे मैं हमेशा एक काम तुम दोनों का करती हूँ और एक काम तुम दोनों से अपना करवाती हूँ। अपनी छोटी बहन के शिकवे पर मिरहा ने बड़ी इत्मीनान भरे अंदाज में उसे दुनियादारी का एक असूल बताया तो वो दोनों मुंह बनाकर अंदर चली गई। फैसलाबाद के एयरपोर्ट पर इस वक्त बैनुल अक़वामी रवानगी समेत अंदरूनी मुल्क रवानगी दोनों तरह के मुसाफिर अपनी अपनी मंजिलों की जानिब गामजन थे, जबकि कुछ मुसाफिर अपना सफ़र ख़त्म करके अपनी मंजिल तक पहुंच चुके थे। जिनमें से एक वो भी था, गहरी नीली जीन्स पर सफ़ेद शर्ट और ऊपर काले रंग का कोट पहने, आंखों पर चश्मा लगाए अपने सामान के साथ वो भी अभी एयरपोर्ट से बाहर निकला था और बाहर कदम रखते ही गर्म हवा के थपेड़ों ने उसका इस्तकबाल किया। उसने एक नज़र आसमान पर उठाकर देखा, जिस पर सूरज अपनी पूरी आबोताब के साथ चमक रहा था। दूर दूर तक आसमान पर कहीं भी कोई बादल नज़र नहीं आ रहा था। इसके माथे पर बल पड़ गए। भला वो कहाँ आदी था इस तरह के मौसम का? वो तो शुरू से ही ऑस्ट्रेलिया के मौसम का आदी था, जबकि पाकिस्तान में तो इसे ऐसा लग रहा था जैसे सूरज आग उगल रहा हो। इसका ख़ास निशाना वही हो। क्या मुसीबत है यार, पूरी फैकल्टी में एक मैं ही मिला था जो सर जोन्स को इधर जहन्नुम में भेजने के लिए। उसने रुमाल निकाल कर माथे से पसीना साफ करते हुए ज़रा ऊंची आवाज़ में कहा, जिसे पास खड़ा शख्स ना सिर्फ सुन चुका था बल्कि इस बात का अच्छा खासा बुरा भी मना चुका था। डॉक्टर राहिद अरसलान? उस शख्स ने उसकी बात को नज़रअंदाज करते हुए पूछा। जी। राहिद ने नाम की पुकार सुनकर अपनी दाएं जानब देखा, जहाँ एक 25-26 साल का नौजवान आंखों पर चश्मा लगाए उसी से मुखातिब था। होलियों से तो वो कोई स्टूडेंट ही लगा था राहिद को। मुझे यूनिवर्सिटी की तरफ से आपको लेने के लिए भेजा गया है, आप आए मेरे साथ। वो लड़का उसे कहकर रुका नहीं था, बल्कि उसे अपने पीछे आने का इशारा करके पार्किंग में खड़ी अपनी गाड़ी की जनब बढ़ गया। राहिद को ये बात काफ़ी अजीब तो लगी, लेकिन फिर भी वो कंधे उचकाता उसके पीछे ही चल दिया। तुम्हारा नाम क्या है? राहिद ने गाड़ी ड्राइव करते लड़की को पहली दफ़ा मुखातिब करते हुए कहा। असफंद अहमद, असफंद ने सामने देखते हुए जवाब दिया। वैसे भी उसे ये शख्स कुछ ख़ास पसंद नहीं आया था, जिसकी वजह ये थी कि वो इसके मुल्क में आकर इसके सामने खड़े होकर इस मुल्क को जहन्नुम कह रहा था। कौन से सेमेस्टर में हैं आप? राहिद ने वक्त गुजारने के लिए गुफ्तगू को तूल देना चाहा, लेकिन सामने वाला तो जैसे इससे बात करने में कोई दिलचस्पी ही नहीं रखता था। आखिरी सेमेस्टर चल रहा है, BS टेक्नोलॉजी का मेरा। असफर ने इसका एहतराम करते हुए जवाब दिया। वो जानता था कि अगले पूरे महीने के लिए ये डॉक्टर इन्हीं की यूनिवर्सिटी में सर्च करने वाला है और तो दोनों की फील्ड भी एक ही थी। तभी उन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए असफर ने इसके तमाम सवालात के जवाब नहायत ही पुरसकून और अच्छे अंदाज में देने शुरू कर दिए। राहिद के सवालों को ब्रेक तब लगी जब असफर ने गाड़ी यूनिवर्सिटी की पार्किंग में रोकी। सर, यूनिवर्सिटी आ गई है,
اسفن نے اپنی طرف کا دروازہ کھولتے ہوئے کہا تو وہ بھی دروازہ کھول کر باہر نکل آیا اور ایک پرسکون سانس ہوا کے سپرد کی۔ آخر آج اتنے سالوں بعد وہ واپس آ ہی گیا تھا جہاں سے وہ گیا تھا۔ کیا ہوا؟ آپ رک کیوں گئے ہیں؟ اسفن نے مڑ کر پیچھے دیکھا تو اسے وہیں کھڑا دیکھ کر اس کے پاس آ کر بولا۔ اس کی آواز زاہد کو ماضی سے حال میں واپس کھینچ لائی۔ کچھ نہیں، بس ویسے ہی، پہلی دفعہ یہاں آیا ہوں نا تو سب دیکھ رہا تھا۔ راہد نے اس کے ساتھ قدم بڑھاتے ہوئے عام سے انداز میں مسکرا کر کہا، جیسے اپنا پچھلا تاثر ختم کرنا چاہتا ہوں۔ میں آپ کو پوری یونیورسٹی دکھاؤں گا، فکر نہ کریں، اور اگر آپ نے کہا تو آپ کو اپنا فیصلہ باد بھی دکھاؤں گا، لیکن فی الحال چلیں، پرنسپل آپ کا کب سے انتظار کر رہے ہیں۔ اسفن نے اس کے آگے چلتے ہوئے دوستانہ انداز میں کہا۔ راستے میں وہ اسے ساری یونیورسٹی کے بارے میں بھی کچھ نہ کچھ بتاتا جا رہا تھا۔ ابھی وہ لوگ پرنسپل کے آفس سے تھوڑا دور ہی تھے جب ایک لڑکی مخالف سمت سے بھاگتی ہوئی راہد سے ٹکرائی۔ ویسے اس کی ٹکر تو اسفن سے ہونی تھی، لیکن کیونکہ وہ اس آفت کو اچھے سے جانتا تھا تبھی وقت رہتے ایک طرف ہو گیا اور وہ آفت راہد کے گلے پڑ گئی۔ اوہ سوری، مرہا نے سامنے کھڑے دراز قد انجان شخص کو دیکھتے ہی کہا، جبکہ راہد آنکھوں سے چشمہ اتارے اسے ہی دیکھے جا رہا تھا۔ سورج کی کرنیں سیدھے مرہا کی بادامی آنکھوں میں پڑ رہی تھیں، جس کی وجہ سے اس کی آنکھیں مزید پرکشش لگ رہی تھیں، اور یہی لمحہ تھا جب راہد نے براہ راست اس کی بادامی آنکھوں میں دیکھا اور وقت تھم سا گیا، ہوائیں رک گئیں، ہر چیز ساکت ہو گئی۔ اگر کچھ راحت کو محسوس ہو رہا تھا وہ اس کے دل کی دھڑکن تھی، جو اتنی تیزی سے دھڑک رہا تھا کہ راحت کو لگا کہ ابھی اس کا دل بند ہو جائے گا۔ سر آپ ٹھیک تو ہے نا؟ اسفن نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر پوچھا تو تھما ہوا وقت دوبارہ چل پڑا، ہوائیں بھی دوبارہ سے چلنے لگی، سب پہلے جیسا ہو گیا تھا، لیکن راہد جانتا تھا اب کچھ بھی پہلے جیسا نہیں رہا تھا۔ ہاں ٹھیک ہوں میں، راہد نے کہتے ہوئے دوبارہ چشمہ اپنی سرمئی آنکھوں پر لگا لیا اور ایک نظر سامنے کھڑی مرہا پر ڈال کر پرنسپل کے آفس کی جانب بڑھ گیا۔ بے وقوف مرہا، کبھی تو ایسے آفت کی طرح نازل مت ہوا کرو، تم جانتی بھی ہو کون ہے وہ؟ اسفن نے مرہا کو گھورتے ہوئے نیچی آواز میں کہا، جو مزے سے چوئنگم چبائے جا رہی تھی۔ اس میں میری غلطی نہیں ہے، ان کو دیکھ کر کھڑا ہونا چاہیے تھا، اور ویسے کون سے وہ برطانیہ کے وزیر اعظم ہیں جو اتنا غصہ کر رہے ہو تم؟ اس نے اپنی ساری غلطی کا ملبہ راحت پر ڈال کر آخر میں اسفن کو تیکھی نظروں سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ وہ برطانیہ کے وزیر اعظم تو نہیں ہے، البتہ یونیورسٹی آف سڈنی کے پروفیسر ضرور ہیں جو ریسرچ کے لیے یہاں آئے ہیں۔ اسفن ذرا سخت لہجے میں چبا چبا کر کہتا ہوا راہد کے پیچھے بھاگا، کیونکہ وہ بس پرنسپل کے آفس میں پہنچنے ہی والا تھا۔ مجھے کیا، سڈنی کا پروفیسر ہو یا کڈنی کا؟ مرہا نے اس کے پیچھے سے چلا کر کہا تو اسفن نے افسوس سے سر نفی میں ہلایا، جیسے کہہ رہا ہو تمہارا کچھ نہیں ہو سکتا۔